اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو ماماز کچن. فرینڈز، آج میری جونیئر آپ سے ریسیپی شیئر کریں گی. وہ آج بنا رہی ہے چیزی ہرا بھرا کباب. اس کے لیے اس نے 500 گرام بون لیس چکن لی ہے. اس کو اچھے سے دھو کے بوائل کرنے رکھا ہے. لہسن ادرک اور ہری مرچ کا پیسٹ ڈال کے اسے بوائل کرنے رکھا ہے. اور یہاں پہ 7 سے 8 میڈیم سائز کے پوٹیٹوز لیے ہیں، اسے بوائل کرنے رکھا ہے. پوٹیٹوز جب بوائل ہو جائیں گے تو اسے پیل آف کر کے اسمیش کر لیں گے. اینڈ چکن کو بھی شریڈ کر لیں گے ہم. دونوں کو الگ الگ رکھنا ہے فرینڈز. چکن شریڈ کر کے سائڈ میں رکھ دیا ہے ہم نے. اور یہاں پہ پوٹیٹوز لیا ہے. پوٹیٹوز میں ایڈ کیا ہے یلو فوڈ کلر، سالٹ اینڈ پیپر پاؤڈر. اسے ہم ہلکے ہاتھ سے ملائیں گے اور پھر چکن کا مکسچر ریڈی کریں گے. یہ دیکھیے فرینڈز، میرے سس نے بیوٹیفل یلو کلر کا بیس ریڈی کر دیا ہے. اب وہ چکن کا بنانے جا رہی ہے. آلو کا مکسچر ریڈی ہو گیا. اب بوائل چکن میں یہ ایڈ کریں گی گرین فوڈ کلر، گرین چکن مسالہ، لیمن اینڈ کوریانڈر لیوز. 500 گرام چکن میں یہ جو گرین چکن کا مسالہ ہے یہ آدھا پیکٹ ایڈ کریں گے. اینڈ 2 چھوٹے لیمن ایڈ کریں گے ہم. تیکھاپن اس میں ایڈ کر دیا ہے. لہسن ادرک اور ہری مرچ کا پیسٹ ہم نے ایڈ کر کے، اور وہ آپ اپنے حساب سے اوپر نیچے بھی کر سکتے ہو. ہم یہاں پہ آدھا پیکٹ ڈال رہے ہیں چکن کا، آدھے سے تھوڑا اوپر بھی ایڈ کر دیا ہے. آپ اپنے حساب سے ایڈ کرنا فرینڈز. اب اس سب کو اچھے سے ملائیں گے لیمن اینڈ کوریانڈر ایڈ کر کے. فوڈ کلر، کوریانڈر، مسالہ، لیمن سب ایڈ ہو گیا ہے. سب کو اچھے سے مکس کریں گے اینڈ سلو فلیم پہ پکائیں گے 2 سے 3 منٹ کے لیے ہم. اس میں آئل، اسٹاک کچھ بھی ہم نے ایڈ نہیں کیا ہے. چکن کے مکسچر کو ہم نے گیس پہ سے اتار لیا ہے. اسے نارمل ٹیمپریچر پہ آنے دیں گے. سو یہاں پہ ہمارا گرین مکسچر چکن کا ریڈی ہے. اینڈ یہاں پہ جو آلو مکسچر تھا یلو وہ بھی ریڈی ہے. اب ہم اسے شیک دیں گے. اور یہاں پہ کچھ امول چیز کیوبس لی ہے، اسے ہم گریٹ کر لیں گے اور بیچ میں اس کی سٹفنگ کرنے والے ہیں. دیکھیے ابھی اسے وہ شیپ دے رہی ہے میری سس. ایسا شیپ دینا ہے، وہ دے رہی ہے. بہت ہی باریک آلو کا لیئر کرنا ہے ہمیں، جیسے ہم پیٹیز کا کرتے ہیں ویسے. آلو کی 2 پیٹی بنانی ہے اور بیچ میں ہمیں چکن اینڈ چیز سٹفنگ کرنا ہے. اگر آپ کا آلو چپکے تو آپ ہلکے ہاتھ سے آپ کے فنگرز پہ آئل اپلائی کر کے پھر یہ پیٹی بنائیے. دیکھیے ابھی بیچ میں وہ رکھ رہی ہے چکن. آلو کے اوپر اس نے چکن رکھی ہے اور چکن کے اوپر چیز کا چھوٹا سا پیس اس نے رکھا ہے. اور اگین جو آلو کی پیٹی ہے اسے وہ کور کر دیں گی. اور اس کے سائز کو ہمیں ہلکے ہاتھ سے پریس کرنا ہے. یہ دیکھیے پرفیکٹ بال ہو گیا ہے. اسی طرح ہم سب کو شیپ میں لائیں گے اور پھر میں آپ کو بتاتی ہوں. بس اب یہاں پہ انڈے بیٹ کر لیے ہیں اور یہ جو کٹلیٹس ہے اسے ہم اس میں ڈپ کریں گے کبابس کو اور ڈیپ فرائی کریں گے. تیل بھی ہم نے گرم رکھ دیا ہے سائڈ بائی سائڈ. کبابس کو ہم دونوں سائڈ فرائی کریں گے جب تک یہ گولڈن نہ ہو جائے. میں سرونگ پلیٹ میں لے کے بتاتی ہوں. میں نے اسے سرونگ پلیٹ میں لے لیا ہے آپ لوگ کو بتانے کے لیے. اوپن کر کے بھی رکھا ہے. دیکھیے کتنا چیزی ہوا ہے. میری سس کی یہ ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجیے، اسے شیئر کیجیے اینڈ شوناز کچن کو سبسکرائب کیجیے. تھینک یو فار واچنگ.